rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akramin al-afdalin wa ala man walahum wa tabi'ahum wa sala ala nahjihim wa sunna bi sunnatihim ila yawmiddin amma ba'd. Faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala fi shani 'azmati habibihi al-karim. A'udhu billahi minash shaitani r-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina maulana Muhammadin wa 'ala ali sayyidina maulana Muhammadin wa barik wa sallim. Salatan wa salaman 'alayka ya sayyidi ya habibi ya rasulallah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Muazzaz hadir muhtam samayin ikram, jaisa ki hum tamam jante hain ki ye jo mahine chal rahe hain ye hajj ke mahine chal rahe hain aur duniya bhar se khush naseeb aur saadat mand log hajj ki saadat se malamal hone ke liye aur hajj ki farziyat ko ada karne ke liye دنیا کے مختلف گوشوں سے حجاج کرام کعبۃ اللہ کی طرف روا دوا ہے. اور یہ جو حج ہے اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. اللہ پاک فرماتا ہے کہ اور لوگ اللہ کے لیے لوگوں پر کعبۃ اللہ کا حج فرض کر دیا گیا جو اس کی طرف جانے کی استطاعت رکھتا ہو. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو یہ آیت پڑھ کر سنایا تو ایک صحابی رسول کھڑے ہوئے عرض کرنے لگے افی کلی عامی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم پر ہر سال حج کرنا فرض کر دیا گیا ہے؟ جس طرح زکوٰۃ ہر سال فرض ہے, جس طرح قربانی ہر سال کرنا واجب ہے جو استطاعت رکھنے والوں کے لیے, کیا اسی طرح حج بھی ہم پر ہر سال فرض کر دیا گیا؟ انہوں نے سوال کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سوال پر سکوت اختیار فرمایا. صحیح بخاری اور مسلم شریف کی حدیث پاک ہے کہ انہوں نے تین مرتبہ یہی سوال کیا, کیا ہم پر ہر سال حج فرض ہے حضور؟ تو پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ بھی سکوت خاموشی اختیار فرمائی. اس کے بعد آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دیر کے بعد فرمایا اے میرے صحابہ, جب مجھ سے یہ سوال کیا گیا کیا ہم پر ہر سال حج فرض ہے, حضور نے فرمایا اگر اس وقت لو قلت نعم لوجبت, اگر میں اس وقت ہاں کہہ دیتا, میری زبان مبارک سے ایک جملہ ایک کلمہ اگر اس وقت ہاں کہہ کر نکل جاتا تو پیارے نبی فرماتے ہیں تم پر ہر سال حج کرنا فرض ہو جایا کرتا, ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا. اس حدیث پاک سے ایک بات یہ معلوم ہوئی اللہ نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسا پاور عطا فرمایا ہے, کیسا اختیار عطا فرمایا ہے کہ اگر حضور کی زبان مبارک سے صرف ہاں کا جملہ نکل جاتا تو قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے جو جو مالدار ہے دولت مند ہے ان سب پر قیامت تک کے لیے ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا. اور پیارے نبی فرماتے ہیں میں نے یہ کیوں نہیں کہا, حضور فرماتے ہیں لَمَسْتَفَعْتُمْ, تمہارے پاس اتنی طاقت نہیں ہوتی اتنی قوت نہیں ہوتی, تمہارے لیے بہت ساکھ ہو جاتا مجھے تمہارا لحاظ کرتے ہوئے تمہاری کمزوریوں کا خیال کرتے ہوئے امت کی محبت کی خاطر. پیارے نبی نے فرمایا میں نے ہاں نہیں کہا
اور حضور نے فرمایا یہ ہر سال حج فرض نہیں ہے، پوری زندگی میں ایک مرتبہ تم پر حج فرض کر دیا گیا ہے۔ تو بہرحال حدیث پاک میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی رسول کھڑے ہوئے، انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما یوجب الحج، کون سی چیز ہم پر حج کو لازم کر دیتی ہے، حالانکہ قرآن میں اللہ پاک نے فرما دیا من استطاع الیہ سبیلا، جو وہاں تک جانے کی استطاعت رکھتا، حالانکہ قرآن میں فرما دیا گیا، لیکن صحابی رسول نے حضور سے اسی لیے سوال کیا تاکہ اور اس کی وضاحت ہو جائے اور بات کلیئر ہو جائے۔ انہوں نے حضور سے عرض کیا کہ آقا کیا کون سی چیز ہے جو ہم پر حج کو لازم کر دیتی ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو چیزیں ہیں، وہ دو چیزیں جس کے پاس بھی جمع ہو گئی اس کے اوپر حج کرنا فرض ہو گیا۔ فرمایا الزاد والراحلۃ، حضور نے ارشاد فرمایا کہ پہلی جو چیز ہے وہ توشہ ہے، توشے کا مطلب کھانے کی چیز، حج کو جانے والے حاجی کے پاس بھی ہو اور جا کر آنے تک اس کے ماتحت رہنے والے، اس کے زیر کفالت رہنے والے، اس کے جتنے اہل و عیال ہیں ان سب کے کھانے پینے کا انتظام ہو، اس کو توشہ کہتے ہیں، خود کے کھانے کا اور گھر والوں کے کھانے کا انتظام ہو، کب تک؟ حج کو جا کر آنے تک۔ اور اس کے بعد پیارے نبی نے فرمایا یہ ایک چیز ہو گئی، اور دوسری چیز حضور نے فرمایا الراحلتو سواری، سواری حضور نے جملہ جو فرمایا بڑی قابل غور ہے، حالانکہ اس دور میں حج کو جانے کے لیے یا تو لوگ اونٹنیوں پر جاتے یا گھوڑے پر جاتے، چاہتے تو سرکار فرما دیتے کہ اونٹ یا گھوڑا جس کے پاس ہو اس پر حج فرض ہو گیا، پیارے نبی نے یہ نہیں فرمایا، کیونکہ مصطفیٰ جان رحمت کی نگاہ مقدس دیکھ رہی تھی کہ آنے والے زمانے میں قیامت تک نئی نئی سواریاں ایجاد ہونے والی ہیں، ہواؤں میں اڑنے والی، سمندروں پر چلنے والی کئی سواریوں کا اضافہ ہو جائے گا، تو حضور نے کسی سواری کا نام نہیں لیا بلکہ فرمایا کہ سواری جو تمہیں کعبے تک پہنچا دے، اگر اتنی استطاعت تمہارے پاس ہو جائے تو تم پر حج کرنا فرض ہو جائے گا۔ سواری میں کیا ہے؟ اگر کوئی بس سے جا سکتا ہے تو بس اس کے لیے سواری، کوئی ٹرین سے جا سکتا ہے تو ٹرین اس کے لیے سواری، اور ہم جیسے لوگ جو ہوائی جہاز سے جا سکتے ہیں پلین کے ذریعے تو پلین ہمارے لیے سواری۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے پاس توشہ ہو اور سواری ہو جائے، فرمایا اس کے اوپر حج کرنا فرض کر دیا گیا ہے۔ تو بہرحال یہ بات میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ آج ہمارے پاس بہت سے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ حج کو جائیں گے پہلے ایک اپنا مکان تو بنا لیں گے، مکان ہی نہیں ہے تو حج کو کیسے جائیں، یہ لوگوں کا خیال، حج کو جائیں گے پہلے گھروں کی شادیاں تو کریں گے، بچوں کے ولیمے تو کرنا ہے، یہ پورے کام کر کے پوری ذمہ داری ادا کرنے کے بعد اگر کچھ بچا کچا مال ہے تو اس وقت حج کو جائیں گے، یہ ہمارے ذہن میں، ہماری فکر میں، ہمارے ماحول میں ایک کیفیت پیدا ہو چکی ہے، خیال پیدا ہو چکا ہے۔ لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ مکان ذاتی ہو، شادیاں سب کی ہو جائے، اچھی دولت جمع ہو جائے، بیوی کے پاس اچھا سونا جمع ہو جائے، اس کے بعد حج فرض ہے۔ فرمایا کہ نہیں، دو چیزیں جمع ہو گئی، جا کر آنے تک کی کھانے پینے کی چیزیں خود کے لیے گھر والوں کے لیے جمع ہو گئی، اور سواری کا انتظام کر سکتا ہے، یہ ضروری نہیں کہ وہ سواری کا مالک ہو، بلکہ جس سواری کے ذریعے وہ کعبے تک پہنچ سکتا ہے، اتنی مال، اتنا دولت اس کے پاس موجود ہے، تو پیارے نبی نے فرمایا اس پر حج کرنا فرض ہو چکا ہے۔ تو ایسا غور و فکر کریں گے تو ہمارے پاس کئی ایسے لوگ نکل جاتے ہیں جن پر حج فرض ہو گیا ہے اور انہیں پتہ بھی نہیں ہے، انہیں معلوم بھی نہیں ہے کہ مجھ پر حج کرنا فرض ہو گیا، وہ سمجھ رہے ہیں وہ بہت بڑے دولت مند لوگ جاتے ہیں حج کو،
بڑے لاکھ لکھوں پتی کروڑ پتی لوگ جاتے ہیں، یہ بات نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے پاس توشہ ہو اور سواری ہو، جو اتنی استطاعت رکھتا ہو، تو فرمایا اس کے اوپر حج کرنا فرض کر دیا گیا ہے۔ اور پیارے نبی فرماتے ہیں جو حج کا ارادہ کرتا ہے وہ تاخیر نہ کرے، دیر نہ کرے، اسے جلدی کرنا چاہیے۔ اور یہ تو بات حج کی فرضیت کی ہوئی۔ اگر کوئی حج فرض ہونے کے بعد حج ادا نہیں کرتا، حج فرض ہو گیا لیکن حج ادا نہیں کیا، ایسا ہی ٹال مٹول کرتا رہا یہاں تک کہ اس کی موت کا وقت آ گیا، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس پر حج فرض ہو گیا ہے اس کے بعد بھی اگر اس نے حج نہیں کیا تو حضور فرماتے ہیں اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ یہودی بن کر مرے یا نصرانی بن کر مرے۔ اللہ اکبر، یہودی بن کر مرے یا نصرانی بن کر مرے، اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ فرمایا حج نہ کرنے والا یہودیت اور نصرانیت سے حضور نے جوڑ دیا ہے۔ اسی لیے حج اسلام کا بہت عظیم رکن ہے، جس طرح نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، زکات فرض ہے، اسی طرح حج بھی اسلام کا اہم ترین رکن ہے، اس کی فرضیت بھی بڑی اہم ترین چیز ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ اللہ نے مال و دولت دیا ہے، شیطان جب کبھی اللہ کی رضا کے لیے مال خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو شیطان کرنے نہیں دیتا، حج کی بات ہو تو شیطان ٹال مٹول کرنے لگاتا، مال کی محبت انسان کو اللہ کی رضا کے لیے مال خرچ کرنے نہیں دیتی۔ قربانی کے دن آتے ہیں تو قربانی کے لیے مال خرچ کرنے کو ہماری طبیعت نہیں چاہتی، زکوٰۃ کا موقع آتا ہے تو لوگ مختلف ہیلے ڈھونڈتے ہیں کہ زکوٰۃ سے بچ کر کیسے نکل جائے۔ خیر کے کاموں کے لیے، نیکی کے کاموں کے لیے، بھلائی کے کاموں کے لیے شیطان مال خرچ کرنے نہیں دیتا۔ کل ہی ہم نے ایک حدیث پاک کسی مسجد میں پڑھا ہے، عصر کی نماز کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث پاک میں کہ ہر دن دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں، دو فرشتے ہر دن دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں، اور ایک فرشتہ اللہ سے دعا کرتا ہے کہ اے اللہ جو بندہ تیری رضا کے لیے اپنا مال خرچ کرتا ہے، اے اللہ تو اس کے مال میں اضافہ فرما دے، اس مال میں تو برکت عطا فرما دے، اس مال میں تو ترقی عطا فرما۔ کون دعا دے رہا ہے؟ فرشتہ دعا دے رہا ہے اللہ کی رضا میں مال خرچ کرنے والے کے لیے۔ اور دوسرا فرشتہ کہتا ہے اے اللہ جو بخیل ہے نیکی کے کام میں، تیری رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے مال خرچ نہیں کرتا، اے اللہ تو بخیل کے مال کو ضائع فرما دے، فرشتہ دعا کرتا رہتا ہے۔ تو اسی لیے ہمیں کوشش کرنا ہے کہ ہمارا شمار بخیلوں میں نہیں ہونا چاہیے، کنجوسوں میں نہیں ہونا چاہیے، دنیا کے لالچ اور ہرس رکھنے والوں میں نہیں ہونا چاہیے، ہمارا شمار سخیوں میں ہونا چاہیے، اللہ کی رضا کے لیے اپنی استطاعت اور گنجائش کے اعتبار سے مال خرچ کرنے والوں میں ہمارا شمار ہونا چاہیے۔ مال خرچ کرو گے اللہ کی رضا کے لیے، خدا کی خوشنودی کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو گے، جس کو دے رہے ہو وہ دعا دے یا نہ دے، اللہ کی نورانی مخلوق فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے رہے تھے۔ فرشتے کہتے ہیں کہ اے اللہ اس سقی کو تو مال اور خوب عطا فرما دے۔ یہ بات میں اسی لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ آج ابھی مجھے